खुदावंद में आपकी सलामती हो। इस प्रोग्राम के गुज़श्ता पार्ट्स में हम देख चुके हैं कि खुदा को जानने का सफ़र नस्ल इंसानी किस तरह से लेकर आगे बढ़ती गई। पहले तख्लीक के ज़रिए से यानी क्रिएशन के ज़रिए से, फिर कॉन्शियस यानी ज़मीर के ज़रिए से इंसान ने खुदा को जाना अपने ज़मीर की आवाज़ के ज़रिए से। और आज भी हर इंसान का लगभग ऐसा ही सफ़र होता है कि वो पहले तख्लीक को देखता है, दुनिया को देखता है, और फिर उसके ज़हन में सवाल पैदा होते हैं और आहिस्ता आहिस्ता वो खुदा को जानने के सफ़र में आगे बढ़ता है। लेकिन हर एक के इस सफ़र का दौरानिया जो खुदा को जानने का है मुख्तलिफ हो सकता है। खुदा का फ़ज़ल होता है कि हम बचपन से ही उन पाक नविश्तों से वाकिफ़ हो जाएं जो खुदा के पाक रूह के इल्हाम से तहरीक से कलमबंद किए गए। और आज हम इस हिस्से में देखेंगे 2 पॉइंट्स के बारे में। एक कि खुदा अपने आप को कोवेनेंट्स के ज़रिए से ज़ाहिर करता रहा, कलाम मुक़द्दस में अपने अहदों के ज़रिए से खुदा ने अपने आप को ज़ाहिर किया। और उसके बाद फिर हम देखेंगे जो प्रोग्राम का इख्तिताम है कि आखिरकार खुदा ने खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से, अपने इकलौते बेटे के वसीले से, अपने कलमे के ज़रिए से अपने आप को इस दुनिया में ज़ाहिर किया। अज़ीज़ों, हमने गुज़श्ता बार देखा कि खुदा को किस तरह से लोग अपने सर्कमस्टांसेस और एक्सपीरियंसेस के ज़रिए से यानी हालात और तजर्बात के ज़रिए से जानते और अपनी अपनी सोच के मुताबिक, अपने अपने तसव्वुर के मुताबिक कोई ना कोई तस्वीर उसकी बना लेते हैं या सोच बना लेते हैं या नज़रिया बना लेते हैं। और उसके बाद फिर हमने देखा कि खुदा ने किस तरह से नस्ल इंसानी को खल्क करने के साथ ही पहला हुक्म दिया और फिर अहकाम का सिलसिला जो है कलाम मुक़द्दस में हमें नज़र आता है कि वो जारी रहा। और आज हम देखेंगे कि खुदा इस कलाम में जो उसके अहकाम और उसकी शरीयत है किस तरह से वादे भी करता आया, क्योंकि हमने गुज़श्ता बार देखा कि इंसान अपने ज़ोर से खुदा के हुक्मों पर पूरी तरह से अमल नहीं कर सकता, खुदा की मर्ज़ी को इस जिस्म में रहते हुए पूरा नहीं कर सकता जब तक खुदा उसके लिए कोई इंतज़ाम ना करे। जिस तरह से खुदा को जानने के लिए जब तक खुदा इस कायनात को ना बनाता, इस कायनात में मुख्तलिफ अनासर ना रखता, जब तक हमें बिनाई ना देता, तब तक हम देख नहीं सकते थे क्रिएशन को, इस तख्लीक को। इसी तरह से खुदा हमारी रूहानी आँखों को भी खोलता है ताकि हम रूहानी चीज़ों को देख सकें, उस अनसीन वर्ल्ड को देख सकें, उस अनदेखी दुनिया को देख सकें जिसमें जिसके बग़ैर हम आने वाले जहान को, इस ज़िंदगी के बाद को नहीं समझ सकते। कलाम मुक़द्दस हमें बताता है कि इस ज़िंदगी से बढ़कर भी कुछ है, एक ऐसी ज़िंदगी जो मरने के बाद हमें मिलेगी, हमेशा की ज़िंदगी। और कलाम मुक़द्दस में ही यूहन्ना की इंजील में लिखा है, उसके 17वें बाब में खुदावंद यीशु मसीह के अल्फाज हमें दिखाई देते हैं। आइए देखते हैं यूहन्ना की इंजील उसका 17वां बाब और उसकी 3री आयत में लिखा है, और हमेशा की ज़िंदगी ये है कि वो तुझ खुदाए वाहिद और बरहक को और यीशु मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। हमारे ये पॉइंट्स जो हम सीखते आए इन प्रोग्राम्स में वो यही है कि हम खुदा को किस तरह से जान सकते हैं। और अब हम इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि अगर हम हमेशा की ज़िंदगी हासिल करना चाहते हैं तो उसके लिए खुदा को जानना ज़रूरी है, खुदा को मानना ज़रूरी है और खुदा की मानना भी ज़रूरी है। कलाम मुक़द्दस में सबसे पहले हम देखेंगे कि खुदा ने ना सिर्फ इंसान के लिए अहकाम रखे बल्कि इसके साथ साथ कुछ वादे भी किए। जब इंसान से नाफरमानी हो गई, उसने गुनाह कर लिया, तो साथ ही खुदा ने एक वादा किया जो हमें पैदाइश 3 बाब की 15वीं आयत में मिलता है। और यहाँ पर लिखा है, और मैं तेरे और औरत के दरमियान और तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूँगा, वो तेरे सर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी पर काटेगा। पैदाइश 3 बाब और उसकी 15वीं आयत याद रखें। यहाँ पर खुदा ने एक निशान या एक इशारा दे दिया था, एक वादा कर दिया था कि औरत की नस्ल सांप के सर को कुचलेगी। और आगे चलकर हम देखते हैं कि किस तरह से एक ऐसी शख्सियत की तरफ इशारा था जो औरत से पैदा होने वाला था। और कुंवारी मरियम से खुदावंद यीशु मसीह ने जब जन्म लिया तो हम देखते हैं कि किस तरह से उसने उन तमाम पेशीनगोइयों को, उन तमाम अहदों को पूरा किया जो खुदा ने वादे नस्ल इंसानी के साथ अहद अतीक में किए थे। हम इस पैदाइश 3 बाब की 15वीं आयत में खुदा के वादे को कहते हैं कि ये खुदा का आदम के साथ अहद था। उसके बाद फिर हम देखते हैं खुदा ने एक और अहद किया, और अहद को इंग्लिश में कोवेनेंट कहा जाता है।
خدا اپنے کووننٹس کے ذریعے سے، خدا اپنے عہدوں کے ذریعے سے بھی اپنے آپ کو ثابت کرتا رہا، اور جب جب وہ عہد پورے ہوتے گئے وہاں سے ہم دیکھتے گئے یہاں جو خدا کے ساتھ ساتھ چلتے گئے وہ جانتے گئے کہ خدا سچا اور برحق ہے۔ خدا نے ایک وعدہ ابراہیم کے ساتھ بھی کیا، اسحاق کے ساتھ اور یعقوب کے ساتھ بھی خدا نے اپنے اس وعدے کو جاری رکھا، اور ہم دیکھتے ہیں لکھا ہے پیدائش 26ویں باب میں خدا نے جب ابراہیم، اسحاق، یعقوب کو برکت دی تو لکھا ہے 26ویں باب کی 4 آیت میں، اور میں تیری اولاد کو بڑھا کر آسمان کے تاروں کی مانند کر دوں گا، اور یہ سب ملک تیری نسل کو دوں گا، اور زمین کی سب قومیں تیری نسل کے وسیلے سے برکت پائیں گی۔ زمین کی سب قومیں تیری نسل کے وسیلے سے برکت پائیں گی۔ اور ہم نے دیکھا خدا نے آدم کے ساتھ کیا کہا کہ عورت کی نسل سانپ کے سر کو کچلے گی۔ آدم کے ساتھ خدا نے یہ عہد کیا یا یہ وعدہ کیا، اور ابراہیم کے ساتھ کیا کہ زمین کے سب قبیلے تیری نسل کے وسیلے سے برکت پائیں گے۔ آئیے نئے عہد نامے میں غلطیوں کا خط دیکھتے ہیں، اور وہاں پر مقدس پولس رسول فرماتے ہیں 3 باب میں کہ پس 16ویں آیت میں لکھا ہے، 3 باب کی غلطیوں 3 باب کی 16ویں آیت میں، پس ابراہیم اور اس کی نسل سے وعدے کیے گئے، وہ یہ نہیں کہتا کہ اس کی غلطیوں 3 باب کی 16ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں لکھا ہے، پس ابراہیم اور اس کی نسل سے وعدے کیے گئے، وہ یہ نہیں کہتا کہ نسلوں سے، جیسا بہتوں کے واسطے کہا جاتا ہے، بلکہ جیسا ایک کے واسطے کہ تیری نسل کو، اور وہ مسیح ہے۔ ہم نے دیکھا پیدائش 3 باب اور اس کی 15ویں آیت، عورت کی نسل سانپ کے سر کو کچلے گی، اور پھر پیدائش 12ویں باب میں، 15ویں باب میں، اور پھر 26ویں باب میں ہم نے دیکھا 4 آیت میں کہ کیسے خدا نے ابراہیم کی نسل کے وسیلے سے کہا کہ زمین کے سب قبیلے برکت پائیں گے، اور مقدس پولس رسول فرماتے ہیں کہ وہ نسل خداوند یسوع مسیح ہے۔ اور آگے چل کر غلطیوں 4 باب میں لکھا ہے 4 باب کی 4 آیت میں، لیکن جب وقت پورا ہو گیا تو خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا جو عورت سے پیدا ہوا اور شریعت کے ماتحت پیدا ہوا۔ اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے اپنے وقت مقررہ پر اپنے وعدوں کو پورا کیا، جو خدا نے کہا تھا، جو خدا کی شریعت تھی، جو خدا کے آئین تھے، اس کے مطابق بھی ویسا ہی ہوا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو خدا نے اپنے کلام میں وعدے کیے تھے، جو عہد تھے، جو کووننٹس تھے، ان کے ذریعے سے بھی ہم دیکھتے ہیں کہ خدا اپنی اس بات کو، اس سچائی کو قائم رکھتے ہوئے نسل انسانی پر اپنے آپ کو ظاہر کرتا رہا۔ ایک اور عہد ہم دیکھتے ہیں، ایک آدم کے ساتھ، اور پھر ایک ابراہیم کے ساتھ، اور پھر خدا نے ایک وعدہ اپنے بندے موسیٰ کے ساتھ بھی کیا، جو خدا کے ساتھ بات کرتا تھا، خدا سے ہم کلام ہوتا تھا۔ اور استثنا میں ہم دیکھتے ہیں، استثنا 18ویں باب کی 15ویں آیت میں، خداوند تیرا خدا تیرے لیے تیرے ہی درمیان سے، یعنی تیرے ہی بھائیوں میں سے میری مانند ایک نبی برپا کرے گا، تم اس کی سننا۔ یہ تیری اس درخواست کے مطابق ہوگا جو تو نے خداوند اپنے خدا سے مجمع کے دن حورب میں کی تھی، کہ مجھ کو نہ تو خداوند اپنے خدا کی آواز پھر سننی پڑے، اور نہ ایسی بڑی آگ ہی کا نظارہ ہو تاکہ میں مر نہ جاؤں۔ ہمیں اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جب خدا نے کوئی سینہ پر داسے کام دیے تو کس طرح سے خدا کا جاہ جلال اس پہاڑ پر دکھائی دیا۔ وہ پہاڑ دہک رہا تھا، اس پر آگ تھی، اور لوگ اس کے قریب نہیں جا سکتے تھے، صرف موسیٰ کو اس پہاڑ پر جانے کی اجازت تھی۔ اور تب لوگوں نے موسیٰ سے درخواست کی، حضرت موسیٰ سے، خدا کے بندے سے، خدا کے نبی سے، کہ تو ہی خدا سے بات کیا کر، ہم آگے نہ ہوا کریں۔ اور یہاں پر خدا نے کہا کہ یہ اس درخواست کے مطابق ہوگا جو تم نے اس وقت حورب کے پہاڑ پر یعنی کوہ سینا پر کی۔ وہ کیا تھی کہ اب ہمیں خدا کی ایسی آواز نہ سننا پڑے۔ ایسا خوف، ایسی ہیبت وہاں پر طاری تھی کہ اگر کوئی اس حد کو پار کرتا تو وہ بھی فنا ہو جاتا۔ اور آگے چل کر ہم دیکھیں گے کہ خدا نے کس طرح سے اپنے ان عہدوں کو پورا کیا جو موسیٰ کے ساتھ کیا، کہ میں تم میں سے، تیرے بھائیوں میں سے ایک نبی کو برپا کروں گا، وہ تیری ہی مانند ہوگا اور تم اس کی سننا۔ اور یہ اس درخواست کے مطابق ہوگا جو تم نے خود کی تھی کہ ہمیں خداوند اپنے خدا کی آواز سننی نہ پڑے۔ کتنی دلچسپ بات ہے کہ آدم نے بھی جب ٹھنڈے وقت میں خدا کی آواز سنی تو اس نے اپنے آپ کو چھپایا، اور یہاں پر بھی جب دست کام ملنے لگے تو لوگوں نے اس کے بعد ان حالات کو دیکھ کر، اس ہیبت کو دیکھ کر، خدا کے جاہ و جلال کو دیکھ کر یہی درخواست کی موسیٰ سے کہ تو ہی خدا سے بات کرنے جایا کر، ہم پیچھے ہی رہا کریں۔
اور آگے چل کر ہم دیکھتے ہیں بائبل مقدس کو ہی جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ دو حصوں میں ہمیں تقسیم دکھائی دیتی ہے، پرانا عہد نامہ اور نیا عہد نامہ۔ اور پرانے عہد نامے میں ہمیں ایک سفر نظر آتا ہے، خدا کو جاننے کا سفر۔ خدا اپنے آپ کو ریویل کرتا ہے، خدا اپنے آپ کو نسل انسانی پر اور خاص طور پر بنی اسرائیل پر ظاہر کرتا ہے، کیونکہ خدا چاہتا ہے کہ انسان اسے جانے۔ خدا چاہتا ہے کہ انسان خدا کی پہچان میں آگے بڑھ سکے، اور اسی وجہ سے خواہ کوئی کسی بھی مذہب، کسی بھی عقیدے، کسی بھی جگہ پر اس دنیا میں رہتا ہو، خواہ وہ جنگلوں میں بھی ہو، خدا اپنے آپ کو مختلف طریقوں سے ظاہر کرتا ہے، اپنی تخلیق کے ذریعے سے بھی، اپنے رازق ہونے کے ذریعے سے بھی، اپنے محافظ ہونے کے ذریعے سے بھی، اپنے پروردگار ہونے کے ذریعے سے بھی۔ صرف انسان ایک بار اسے پکار کر دیکھے، ایک بار اسے جاننے کی خواہش کرے، آگے بڑھے، تو یقیناً خدا اپنا آپ اس پر ظاہر کرتا ہے۔ لیکن اس کے لیے ایمان کی بھی ضرورت ہے، اور آگے چل کر ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے خدا نے اپنے آپ کو کلی طور پر، مکمل طور پر انسان پر ریویل کیا، انسان پر ظاہر کیا، کیونکہ انسان کی آج بھی یہ خواہش ہے، اور بہت سے انسان آج یہ کہتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ اگر ہمیں خدا اپنا آپ دکھا دے، ہم اسے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں تو ہم اس پر ایمان لے آئیں گے۔ اور میں یہی کہتا ہوں کہ اگر خدا یہاں پر اپنے آپ کو دکھا دے تو کیا واقعی انسان ایمان لے آئے گا؟ کیا اس کو دیکھ کر انسان زندہ بھی رہ سکتا ہے یا نہیں؟ کیونکہ خدا پاک ہے، محب ہے۔ ہاں، وہ اپنے آپ کو ظاہر کرتا ہے جب ہم پورے دل سے اسے پکارتے ہیں، اور جو سفر ہے خدا کو جاننے کا، خدا کا جو مکاشفہ ہے، اس کو ہم مسیحی ایمان میں بہتر طور پر سمجھتے ہیں کہ خدا ثالوث نے اپنے آپ کو کس طرح سے ظاہر کیا، کس طرح سے اس نے تخلیق کیا سب کچھ، اور کس طرح سے آج وہ نیو کریشن کا بھی، نیا مخلوق بنانے کا بھی کام کرتا ہے۔ ایک اور وعدہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، ایک اور عہد جو ہمیں سیموئل میں ملتا ہے، آدم کے ساتھ، ابراہیم کے ساتھ، موسیٰ کے ساتھ، اور آخر کار خدا نے اپنے ایک ایسے بندے کے ساتھ جو خدا کو اس کے دل کے موافق مل گیا، یعنی خدا کا بندہ داؤد، اس کے ساتھ وعدہ کیا، اس کی نسل کے ساتھ وعدہ کیا، اور وہ ہمیں دوسرا سیموئل اس کے 7ویں باب میں ملتا ہے۔ دوسرا سیموئل اس کا 7واں باب اور اس کی 16ویں آیت میں لکھا ہے، اور تیرا گھر اور تیری سلطنت سدا بنی رہے گی، تیرا تخت ہمیشہ کے لیے قائم کیا جائے گا، تیرا تخت ہمیشہ کے لیے قائم کیا جائے گا، تیری سلطنت سدا بنی رہے گی۔ آج خدا کا بندہ داؤد ہمارے درمیان نہیں ہے، لیکن کس طرح سے اس بادشاہت کو ہم سمجھ سکتے ہیں، کس طرح سے اس وعدے کو ہم سمجھ سکتے ہیں جو خدا نے ابراہیم کے ساتھ کیا کہ تیری نسل کے وسیلے سے زمین کے سب قبیلے برکت پائیں گے، کس طرح سے داؤد کی نسل جو ہے اس کی بادشاہی ہمیشہ تک اس پوری دنیا میں قائم رہے گی۔ اگلے حصے میں ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے خدا نے اپنے اکلوتے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے ان عہدوں کو بھی پورا کیا، اور اپنے کلام کو بھی تکمیل تک پہنچایا، اور گناہ کا کام بھی تمام کیا۔ عزیز و عبرانیوں کے خط اس کے پہلے باب کی پہلی آیت میں یوں لکھا ہے، اگلے زمانے میں خدا نے باپ دادا سے حصہ بحصہ اور طرح بطرح نبیوں کی معرفت کلام کر کے اس زمانے کے آخر میں ہم سے بیٹے کی معرفت کلام کیا، جسے اس نے سب چیزوں کا وارث ٹھہرایا، اور جس کے وسیلے سے اس نے عالم بھی پیدا کیے۔ یہاں پر ہم غور کر سکتے ہیں کہ خدا نے کس طرح سے نبیوں کے وسیلے سے کلام کیا، اور آخر میں اپنے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے۔ ہم نے جب اس ٹاپک کے اوپر سیکھنا شروع کیا تو ہم نے زبور 19 دیکھا کہ آسمان خدا کا جلال ظاہر کرتا ہے اور زمین اس کی دستکاری دکھاتی ہے، اور وہاں پر ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے ان کا سر، ان کا کلام، یعنی کریشن کا جو کلام ہے، کریشن کے ذریعے سے، تخلیق کے ذریعے سے خدا انسان سے بات کرتا ہے، اور پھر نبیوں کے ذریعے سے، یعنی اپنے کمانڈمنٹس کے ذریعے سے، اپنے احکام کے ذریعے سے، اپنے کلام کے ذریعے سے خدا نے انسان پر اپنے آپ کو ظاہر کیا، اور اس زمانے کے آخر میں نسل انسانی کے لیے خدا نے اپنے آپ کو اپنے اکلوتے بیٹے
ہمارے خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے ظاہر کر دیا. So God reveals himself through his creation, through our conscience, through circumstances, through commandments, اور پھر through covenants, اور last میں through Christ. میں امید کرتا ہوں کہ آپ ان نکات کو سمجھ چکے ہوں گے اور انہی کے ذریعے سے اپنی زندگی پر غور کرتے ہوئے خدا کے بارے میں جانیں گے کہ آپ کس سٹیج پر کھڑے ہیں، کس مقام پر کھڑے ہیں، اور خدا کو کیسے اور کس نظر سے دیکھ رہے ہیں. خداوند یسوع مسیح نے اناجیل میں اپنے آنے کا مقصد بیان کیا. یوحنا کی انجیل 10ویں باب کی 10ویں آیت میں لکھا ہے کہ میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت سے پائیں. جیسے میں نے پہلے کہا کہ جو زندگی ہم گزارتے ہیں اس سے بڑھ کر بھی زندگی ہے، اور وہ کثرت کی زندگی ہے، ہمیشہ کی زندگی ہے، جس کی امید ہمیں خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے حاصل ہوتی ہے. ہم نے یہ بھی سیکھا کہ اگر ہم احکام کے ذریعے سے، حکموں کے ذریعے سے خدا کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں تو ہم جان تو جائیں گے کہ خدا کیا چاہتا ہے، لیکن کیا ہم اس کی مرضی کو، اس کے حکموں کو پورا کر پائیں گے؟ آئیے کلام مقدس میں سے خدا کا ایک اور وعدہ دیکھتے ہیں جو ہمیں حزقیل نبی کے صحیفے میں ملتا ہے. حزقیل نبی کا صحیفہ اس کا 36واں باب اور اس کی 26ویں آیت میں لکھا ہے، اور میں تم کو نیا دل بخشوں گا اور نئی روح تمہارے باطن میں ڈالوں گا، اور تمہارے جسم میں سے سنگین دل کو نکال ڈالوں گا، اور گوشتین دل تم کو عنایت کروں گا، اور میں اپنی روح تمہارے باطن میں ڈالوں گا، اور تم سے اپنے آئین کی پیروی کراؤں گا، اور تم میرے احکام پر عمل کرو گے اور ان کو بجا لاؤ گے. یہاں پر ہمیں ایک اور اشارہ ملتا ہے، ایک اور پیش گوئی ملتی ہے، اور وہ ہے کہ خدا ہمیں نیا دل عطا کرے گا، خدا ہمیں نئی روح عطا کرے گا. گویا خدا ہمارے باطن کو نیا بنا دے گا. صرف ہمارا ضمیر ہی، ہمارا باطن ہی خدا کا چراغ نہیں ہوگا، بلکہ خدا آپ ہمارے دل میں آ کر اسے منور کر دے گا. اور نئے عہد نامے میں ہمیں واضح طور پر کرنتھیوں کے خط میں ملتا ہے، پہلا کرنتھیوں 3 باب کی 16ویں آیت میں، کہ کیا تم نہیں جانتے تم خدا کا مقدس ہو اور خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہے. لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ پہلے ہم نے اپنے دل کو جانچنا ہے، پہلے ہم نے اپنے دل میں خدا کو آنے کی دعوت دینی ہے، اور خداوند یسوع مسیح پر ایمان لا کر ہی جب ہم اسے اپنے دل میں آنے کی دعوت دیتے ہیں، خدا کا پاک روح ہمارے دلوں میں سکونت کرتا ہے. بہت دفعہ سمجھا جاتا ہے کہ مسیحی ایمان میں گویا 3 خداؤں کو مانا جاتا ہے، لیکن ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ خدا ایک ہی ہے. خدا باپ جس کو کبھی کسی نے نہیں دیکھا، اور واقعی جب کوئی کہتا ہے کہ خدا کو کبھی کسی نے نہیں دیکھا تو خدا باپ کو کبھی کسی نے نہیں دیکھا. اگر کبھی کسی نے نہیں دیکھا تو کوئی کس طرح سے اس خدا کے بارے میں بتا سکتا ہے؟ خداوند یسوع مسیح نے کہا یوحنا کی انجیل 14ویں باب میں کہ جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا، میں خدا میں سے نکلا ہوں. خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے خدا نے اپنے آپ کو نسل انسانی پر کلی طور پر ظاہر کر دیا، مکمل طور پر ظاہر کر دیا. خداوند یسوع مسیح جو کامل خدا ہے وہ کامل بشر بن گیا تاکہ ایک پل کا کام انسان اور خدا کے درمیان کر سکے، ایک درمیانی بن جائے، اور وہی نجات دہندہ ہو سکتا تھا جو خود اس دلدل میں سے باہر ہو، جو خود گناہ سے مبرہ ہو، جو خود پاک ہو. وہی ہمارے لیے نجات کا باعث بن سکتا تھا. اور ہمیں اس بات کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ خدا نے یوں ہی گناہ کا کفارہ ادا نہیں کر دیا یا یوں ہی درگزر نہیں کر دیا، بلکہ گناہ کی مزدوری موت خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر ادا کی، اور اس کے وسیلے سے اس نے ہمارا خدا کے ساتھ ایک نیا رشتہ قائم کیا، ایک نیا تعلق قائم کیا، ہمیں نیا مخلوق بنا دیا. جو کوئی مسیح میں ہے وہ نیا مخلوق ہے، پرانی چیزیں جاتی رہیں، دیکھو وہ سب نئی ہو گئیں. ضرور ہے کہ خدا کے ساتھ ہم اپنے تعلق کو رینیو کریں، نیا بنائیں. اگر ابھی تک اس کو نہیں جانا تو اس کو گہرے طور پر خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے جان سکیں، اس کے پاک کلام کے ذریعے سے جان سکیں، اس کریشن کے ذریعے سے، اس تخلیق کے ذریعے سے جان سکیں. اور آپ جانتے ہیں کہ جب خدا کو ہم گہرے طور پر پہچان لیتے ہیں، اس کا ادراک ہمیں حاصل ہو جاتا ہے، تو اس کائنات کی ہر شے ہم سے ہم کلام ہو جاتی ہے. ہم اس میں خدا کی خوبصورتی کو دیکھتے ہیں، ہم اس میں خدا کی خوبصورتی کو دیکھتے ہیں، خدا کی قدرت کو دیکھتے ہیں، خدا کی محبت کو دیکھتے ہیں. خواہ وہ طلوع آفتاب ہو، خواہ وہ غروب آفتاب کا منظر ہو، خواہ وہ پرندوں کی چہچہاہٹ ہو، خواہ وہ
खूबसूरती आबशार की सूरत में, तितलियों की सूरत में, रंगों की सूरत में, दरख्तों और फूलों की सूरत में हो, हमें खुदा उनमें दिखाई देता है। लेकिन हरगिज़ हम उन्हीं अशिया को, उन्हीं अनासर को खुदा ना समझ लें या सिर्फ उनकी तारीफ़ ना करें। याद रखें, जब खुदा हमारी ज़िंदगी में खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से आ जाता है और हम कोई अच्छा काम करते हैं और लोग उस अच्छे काम के वसीले से हमारी तारीफ़ करते हैं, तो हमारी गवाही ये होनी चाहिए कि ये अच्छा काम करने वाला मैं नहीं, बल्कि खुदा की ज़ात है जिसकी मैं पैरवी करता हूँ, और खुदा का रूह है जो मेरे दिल में बसता और मुझसे खुदा की मर्ज़ी को पूरा करवाता है। आप यकीनन इस दुनिया में रहते हुए खुदा की मर्ज़ी को पूरा करेंगे तो आपको यूं ही लगेगा कि जैसे आप लहरों के ख़िलाफ़ मुखालिफ समत में तैर रहे हैं। लेकिन ज़िंदा मछली की यही निशानी है कि वो पानी में मुखालिफ लहरों के भी तैर सकती है। लेकिन अगर आप मुर्दा मछली की मानंद हैं तो फिर पानी जहाँ पर आपको बहा के ले जाएगा, आप बहते चले जाएंगे। आज बहुत से लोग रूहानी तौर पर मुर्दा हैं। वो दुनिया की पैरवी में, हालात के हाथों में, दुखों और मुसीबतों में ज़िंदगी को यूं बसर कर रहे हैं कि वो हारे हुए हैं, वो शिकस्त खुर्दा हैं। वो पानी की लहरों पर किसी बेजान शय की तरह तैरते चले जा रहे हैं। ज़िंदगी तो रखते हैं, सांसें तो लेते हैं, लेकिन उस ज़िंदगी में ज़िंदगी नहीं। अगर आज आप ये आवाज़ सुनते हैं कि आदम तू कहाँ है, आपका नाम लेकर खुदा आपसे पूछता है कि आप कहाँ हैं, तो आपको अपनी लोकेशन को ऑन करने की ज़रूरत है। और मैं अक्सर ये मिसाल देता हूँ कि आज अगर आपको किसी मंजिल पर पहुँचना है, आप गूगल मैप से मदद हासिल करते हैं, तो सबसे पहले वो आपसे पूछता है कि टर्न ऑन योर लोकेशन, अपनी लोकेशन को ऑन करो कि तू कहाँ है, तू बता कि तू किस जगह पर है। आप उसे ऑन करते हैं और उसके साथ साथ कनेक्शन का होना भी बहुत ज़रूरी है। और यही खुदा के साथ हमारा ताल्लुक़ है। अगर हम उस मंजिल पर पहुंचना चाहते हैं, खुदावंद यीशु मसीह की पहचान में आगे बढ़ना चाहते हैं, अगर हम हमेशा की ज़िंदगी को हासिल करना चाहते हैं, तो हमें ये नहीं कहना कि खुदाया तू कहाँ है, बल्कि उसकी आवाज़ को सुनना है कि मैं कहाँ हूँ, और खुदा को आवाज़ देनी है। खुदा के सामने रद्द अमल का इजहार करना है, उसकी आवाज़ सुनकर छिप नहीं जाना। अगर हमारे काम उसकी मर्ज़ी के मुताबिक हैं, अगर हम उसे जानना चाहते हैं, तो यकीनन हम उसमें आगे बढ़ेंगे। अजीज़ों, याद रखें कलाम मुक़द्दस की सच्चाइयों को, जो हमने पहले भी सुना, जो खुदावंद यीशु मसीह के अल्फाज थे कि हमेशा की ज़िंदगी ये है कि वो तुझ खुदाए वाहिद और बरहक को और जिसको तूने भेजा उसको जाने। खुदावंद यीशु मसीह ने अपने आप को पेश किया मसलूबियत के लिए भी, निजात के उस बड़े काम के लिए भी, और फिर कहा कि तमाम हुआ। और इस बात को भी हम याद रखें कि कलाम मुक़द्दस की लगभग 40 से 60 पेशगोइयाँ जो खुदावंद यीशु मसीह से ताल्लुक़ रखती थी, आखिरकार वो तकमील को पहुँची जब खुदावंद यीशु मसीह ने सलीब पर ये अल्फाज कहे, तमाम हुआ। हम देखते हैं कि अहद अतीक में, यानी पैदाइश से लेकर मलाकी तक, खुदावंद यीशु मसीह के मुतालिक बहुत सी पेशगोइयाँ की गईं। लगभग 40 से लेकर 60 तक पेशगोइयाँ हमें मिलती हैं जो खुदावंद यीशु मसीह में आकर पूरी हुई। उसके कुंवारी से पैदा होना, उसका सलीब पर हमारे गुनाहों की खातिर जान देना, हमारी मुशक्क़तें अपने ऊपर उठा लेना, और फिर मलाकी में से मैं पढ़ना चाहूँगा एक हवाला, जैसे हमने शुरू किया और देखा कि किस तरह से खुदा अपने आप को इस कायनात के ज़रिए से ज़ाहिर करता है, और इंसान ने सूरज को ही, आफताब को ही सबसे पहले अपना देवता समझ लिया, क्योंकि वो रोशनी का, दिन लाने का और ज़िंदगी का सबब था। मलाकी उसके 4 बाब में हम पढ़ते हैं, लिखा है उसकी 2 आयत में, लेकिन तुम पर जो मेरे नाम की ताज़ीम करते हो, आफताबे सदाकत ताले होगा और उसकी किरणों में शिफा होगी, और तुम गाँव खाने के बछड़ों की तरह कूदो फांदोगे। सो आफताबे सदाकत जो हकीकी नूर है, नई क्रिएशन के लिए, हमें नया मखलूक बनाने के लिए उसकी ज़रूरत थी, और वो इस दुनिया में आ गया। और यूहन्ना की इंजील उसके पहले बाब में लिखा है, इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। सब चीज़ें उसके वसीले से पैदा हुईं, और जो कुछ पैदा हुआ है उसमें से कोई चीज़ भी उसके बग़ैर पैदा नहीं हुई। और आगे लिखा है, उसमें ज़िंदगी थी और वो ज़िंदगी आदमियों का नूर थी, और नूर तारीकी में चमकता है और तारीकी ने उसे कबूल ना किया। और इसी यूहन्ना की इंजील में आगे चलकर हम देखते हैं कि इसलिए कबूल नहीं किया, इसलिए कि उनके काम बुरे थे। 3 बाब की 19वीं आयत में लिखा है कि
उस नूर को रद्द करने का क्या सबब था, क्या वजह थी। और सज़ा के हुक्म का सबब ये है कि नूर दुनिया में आया है और आदमियों ने तारीकी को नूर से ज़्यादा पसंद किया, इसलिए कि उनके काम बुरे थे। इस सारे टॉपिक के अख्ताम पर अजीज़ों मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि गुनाह वो सबसे बड़ा अंसर है जो इंसान को खुदा से जुदा कर देता है। खुदा पाक है और वो गुनाहगार इंसान के साथ रफ़ाकत रखना चाहता है, लेकिन गुनाह के साथ रफ़ाकत नहीं रख सकता। अगर आप चाहते हैं कि आप खुदा को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ढालेंगे, अपनी मर्ज़ी के मुताबिक बनाएंगे, तो फिर आप वैसी ही ज़िंदगी गुजारेंगे जैसे आप गुजारना चाहते हैं। लेकिन अगर खुदा की पाकीज़गी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं तो फिर उसके हुक्मों पर अमल करना होगा। उसका पाक रूह आपका रहनुमा होगा। खुदावंद यीशु मसीह आपके सामने एक मिसाल होगा। वैसा ही मिजाज रखो जैसा मसीह यीशु का भी था। पहला यूहन्ना 5वां बाब और उसकी 12वीं आयत में लिखा है, जिसके पास बेटा है उसके पास ज़िंदगी है, और जिसके पास खुदा का बेटा नहीं उसके पास ज़िंदगी भी नहीं। सवाल इंसान का यहीं से शुरू होता है कि ज़िंदगी क्या है। और अगर आप ज़िंदगी को जानना चाहते हैं तो फिर ज़िंदगी देने वाले को जानना होगा। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि राह और हक और ज़िंदगी मैं हूँ, कोई मेरे वसीले के बगैर बाप के पास नहीं आता। पैदाइश 3 बाब उसकी 15वीं आयत, वो वादा जो खुदा ने नस्ल इंसानी से उस मोहब्बत और फजल के बायस किया कि औरत की नस्ल सांप के सर को कुचलेगी। यूहन्ना 3 बाब उसकी 16वीं आयत में हम उसकी तकमील देखते हैं, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। अजीज़ों, हमसे कहा गया था कि हम खुदा से अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, ताकत और अक्ल से मोहब्बत रखें, और अब हमें ये पता चला नए अहद में कि खुदा भी हमसे मोहब्बत रखता है, और उसने पहले हमसे मोहब्बत रखी और अपनी मोहब्बत की खूबी हम पर यूँ ज़ाहिर की कि जब हम गुनाहगार ही थे तो मसीह हमारी खातिर हुआ। खुदा की मोहब्बत की कदर कीजिए, उसकी मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से दीजिए, और अपने आप को पाकीज़गी में आगे लेकर चलें। अपने दिल का दरवाज़ा खुदावंद यीशु मसीह के लिए खोलिए। आपकी ज़िंदगी मुनव्वर होगी और आप अपनी ज़िंदगी को, इस दुनिया को, अपने इर्द गिर्द को, अपने हालात को, इस तख्लीक को, खुदा के अहकाम को, खुदा के कलाम को एक नए ज़ाविये से, एक नए रुख से देख पाएंगे। खुदावंद आप सबको बरकत बख्शे। खुदावंद के इरफान, उसके इल्म, उसके हिकमत में आगे बढ़ते रहें। आमीन।